You are listening FM 100 Pakistan. It's time for Deutsche Welle News Bulletin. Assalamu alaikum Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. ڈی ڈبلیو ورلڈ نیوز کے ساتھ عاطف توخیر. برلن. جرمنی میں نئی حکومت کے قیام کے لیے مذاکرات میں مصروف سیاسی جماعتیں ایک ایسے قانون پر متفق ہو گئی ہیں جو ہنرمند افراد کی جرمنی میں امیگریشن سے متعلق ہے. حکومت سازی کے لیے چانسلر انگیلا میرکل کی سیاسی جماعت کرسچن ڈیموکریٹک یونین اور سوشل ڈیموکریٹک پارٹی کے درمیان ہونے والے مذاکرات میں امیگریشن کا موضوع نہایت اہم ہے. اس موضوع کے علاوہ ٹیکس اور کاربن کے اخراج جیسے معاملات پر بھی اتفاق رائے ہو چکا ہے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حکومت سازی کے امکانات کافی روشن ہیں. تل ابیب. اسرائیلی پارلیمان نے ہفتے کے روز کاروبار سے متعلق ایک نیا قانون پاس کر لیا ہے. ہفتہ یہودیوں کے لیے مقدس دن ہے اور یوم سبت کہلاتا ہے. اسرائیلی پارلیمان میں محض ایک ووٹ کی سبقت کے ساتھ منظور ہونے والے اس قانون کے تحت ملکی وزیر داخلہ کو ان میونسپل قوانین کو منسوخ کرنے کا اختیار حاصل ہو گیا ہے جن کے تحت لوکل کونسلیں اپنے علاقے میں ہفتے کے روز دکانوں اور ریستورانوں کو کھولنے کی اجازت دے سکتی ہیں. اسرائیلی پارلیمان نے اس قانونی بل کو 57 کے مقابلے میں 58 ووٹوں سے منظور کیا. اس قانونی بل کی منظوری کے بعد اب اس کا اطلاق نئے قائم ہونے والے کاروباروں پر ہوگا، تاہم موجودہ صورتحال برقرار رہے گی. سیول. جنوبی اور شمالی کوریا عسکری مذاکرات کرنے پر آمادہ ہو گئے ہیں. جنوبی کوریائی میڈیا نے بتایا ہے کہ دونوں ممالک کشیدگی کو کم کرنے کی خاطر اعلیٰ سطحی مذاکرات کریں گے. سیول حکومت نے گزشتہ برس جولائی میں ان مذاکرات کی پیشکش کی تھی. آج بروز منگل دونوں ممالک کے نمائندوں کے مابین ملاقات کے نتیجے میں شمالی کوریا نے اعلان کیا ہے کہ وہ اپنے ایتھلیٹس کا دستہ سرمائی اولمپک مقابلوں میں شرکت کے لیے بھیجے گا. یہ کھیل آئندہ ماہ جنوبی کوریا میں منعقد کیے جا رہے ہیں. ماسکو. روسی حکومت کا کہنا ہے کہ شام میں اتنے روسی فوجی موجود ہیں جو وہاں روسی اڈوں کی حفاظت کر سکتے ہیں. ماسکو حکومت کے ترجمان نے صحافیوں کو بتایا کہ شام میں تعینات روسی سپاہی روسی مفادات پر ہونے والے ممکنہ دہشت گردانہ حملوں کا مقابلہ کرنے کے لیے کافی ہیں. روسی وزارت دفاع نے پیر کے دن کہا تھا کہ جنگجوؤں نے 6 جنوری کو شام میں واقع روسی فوجی اڈوں کو نشانہ بنانے کی کوشش کی تھی. یہ ڈی ڈبلیو کا نیوز بلٹن ہے. کویت سٹی. کویتی حکومت جنگ سے متاثرہ ملک عراق کی بحالی اور تعمیر نو کی خاطر ایک بین الاقوامی کانفرنس کا انعقاد کرا رہی ہے. کویت کے سرکاری میڈیا کے مطابق یہ ڈونر کانفرنس 12-14 فروری منعقد کی جائے گی. عراقی وزیر اعظم حیدر علی بادی نے گزشتہ ماہ ہی داعش کو مکمل شکست دینے کا اعلان کیا تھا، تاہم اس شورش کے باعث اس عرب ملک کا زیادہ تر حصہ بری طرح متاثر ہوا ہے. ایک اندازے کے مطابق عراق کی تعمیر نو کے لیے $100 بلین کی امداد کی ضرورت ہے. برسلز. یورپی یونین ایران کے ساتھ تاریخی جوہری معاہدے کے حوالے سے ایک اہم ملاقات کا اہتمام کر رہی ہے، جس میں ایرانی، فرانسیسی، جرمن اور برطانوی وزراء خارجہ بھی شریک ہوں گے. یورپی یونین کے خارجہ امور کی سربراہ فیدریکا موگرینی کی سربراہی میں یہ ملاقات جمعرات کو ہوگی، جس میں سن 2015 میں طے پانے والی عالمی جوہری ڈیل پر عمل درآمد جاری رکھنے کے حوالے سے گفتگو ہوگی. واشنگٹن. امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون کے مطابق پاکستان کو واشنگٹن کی طرف سے ٹھوس اقدامات کے مطالبات کی فہرست کی صورت میں یہ بتا دیا گیا ہے کہ امریکہ کی طرف سے روکی گئی سیکیورٹی امداد کی بحالی کے لیے اسلام آباد کو کیا کرنا ہوگا. پینٹاگون کے ایک ترجمان نے صحافیوں کو بتایا کہ ہماری توقعات بالکل صاف اور سیدھی ہیں. طالبان اور حقانی نیٹورک کے رہنماؤں اور مسلح حملوں کے منصوبہ سازوں کو نہ تو پاکستان میں کوئی محفوظ ٹھکانہ میسر ہونا چاہیے اور نہ ہی ان کو پاکستانی سرزمین سے اپنی کارروائیوں کی اجازت ہونا چاہیے. جوہانسبرگ. جنوبی افریقہ میں ایک ٹرین حادثے کے نتیجے میں کم از کم 200 افراد زخمی ہو گئے ہیں. حکام نے منگل کے دن بتایا کہ جوہانسبرگ کے نواح میں 2 ٹرینیں آپس میں ٹکرا گئیں، جس کے باعث ایک ٹرین کی بوگی پٹری سے اتر گئی. ہرارے. زمبابوے کے مرکزی اپوزیشن رہنما موگن چونگیرائی نے اندیا دیا ہے کہ وہ اپنی پارٹی موومنٹ فار ڈیموکریٹک چینج IDC کی قیادت سے سبکدوش ہو جائیں گے. مزید خبروں کے لیے dw.com/urdu. You were listening to DW News on FM 100 Pakistan.